میرا نام سید مدثر رضوی ہے، میں یہاں امام جماعت ہوں مسجد نور الہدیٰ گاسیار میں. دیکھیں الحمدللہ جو ہم نے یہاں پہ اپیل کی تھی اس کوچے کے حوالے سے، اس میں پانی بھی جمع ہوتا تھا اور جو ڈرینیج کا سسٹم تھا وہ بھی متاثر تھا. الحمدللہ اس پہ کام ہوا، ہم اس کے لیے شکر گزار ہیں. لیکن ابھی جو اس میں کام ہو رہا ہے مرمت کا، وہ پورا اچھی طرح ہونا چاہیے. آگے بھی کچھ پائپ کا مثلا توڑ پھوڑ ہوئی ہے آگے، لیکن اس میں نئی جو پائپ لگائی ہے وہ نہیں استعمال ہوئی ہے، جو آگے لگائی ہے وہ والی نہیں لگائی ہے ادھر، اسی میں تھوڑا ہمیں شکایت تھی. اور اس کے علاوہ جو آخر میں اس کو مرمت کرنی ہے وہ بھی ہمیں تقاضا کرتے ہیں کہ وہ بھی کیا جائے. باقی ہم شکر گزار ہیں کہ یہ کام انجام ہوا، ولوچہ دیر سے ہوا لیکن الحمدللہ یہ کام انجام ہوا. لیکن آخر میں ایسا نہ ہو کہ یہ گرد غبار ایسے ہی رہے. ایسا یہی کہ جس طرح مثلا انہوں نے یہ آدھا کام تو ہو گیا، لیکن پورا مرمت ہو جائے، کوچہ اچھی طرح چلنے کے لائق ہو. اور چونکہ یہاں مسجد بھی ہے، محلہ بھی ہے، مرد مثلا لوگوں کو اذیت ہوتی ہے، سکول بھی ہے ادھر آگے، اور یہاں سے آگے جو ڈرینیج ہے حول کی طرف سے آتے ہیں وہاں پہ ابھی اقدام نہیں ہوا. وہ بھی ہم چاہتے ہیں کہ اس کو بھی زیر غور لایا جائے اور وہ مسئلہ بھی حل کیا جائے. شکریہ تسلیم. شکریہ کران جی سہلاب شکر گزار گو یہ کوچہ ٹھیک. البتہ امہ پتہ یقین کنت اس زن پہ اس مرزا کامل صبن پہ وسان یہ ڈرین سہ آب سورے اس یور سہ پہ سدان یور مسجد نور الہداس نش اس نش بنا یپ نیرن نہ کرن بیس سکول بچن تک گا پرابلم مہربانی کرت اگر حکومت امی کرہ کی تو اس شکر گزار. والسلام.